වෙරන්ටිනෝ ශ්‍රී ලංකාවෙන් ඇමරිකාවට අපනයනය කරන එකම කාර් රේඩියල් ටයර් niacinamide vitamin Equivalent රක්ෂණයක් අරන් පැමිණි සවාරිය යන්න එන්න. Visionary sunglasses. Style with protection. සොබා ගුණයෙන් පෝෂණීය කෙස් කලවකට කුමාරිකා hair. අම්මා මෙහෙම බේත් නොබී හිටියොත් ලෙඩ වෙයි. මට ඒක අමතක වුණා. ඒ වුණාට මට මතක් වුණානේ. මේක බීන්න. අනේ ඇයි අම්මේ මේ අඬන්නේ? අම්මා ඇඬුවම මං කොහොමද කෙලින් ඉන්නේ? අනිමට සමාවෙන් මගේ රත්තරන් පුතේ. අම්මා අඬන්න එපා අම්මේ. हेलो व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल बिस्मिल में आखिरकार क्या होगा कि हम मासूमा को ज़ूबी और तौकीर धोखा दे देते हैं क्या? रेहाम और ज़ूबी मिलकर मासूमा को पागल बनाने की कोशिश की जा रही है। व्यूअर्स, नेक्स्ट एपिसोड में आप देखेंगे कि अब ज़ूबी बहुत ज़्यादा ख्याल रखता है मासूमा का और उससे प्यार करने का नाटक करता है। और व्यूअर्स, आप देखेंगे कि इसकी बीवी भी आती है और रेहाम को कहती है कि ये क्या कर रही है, ये तो मेरे शौहर के गले पड़ गई। व्यूअर्स, आप देखेंगे कि वो इसको कहेगी कि ये कहीं की भी नहीं रहेगी क्योंकि बहुत जल्द इसकी औकात में इसको दिखाऊंगी। व्यूअर्स, आप देखेंगे कि वो तौकीर को कहेगी कि तौकीर, मुझे तुम्हारा सारे दौलत अब चाहिए क्योंकि अब तो मैं तुम्हारे बच्चे की माँ हूँ। व्यूअर्स, आप देखेंगे कि तौकीर उसको कहेगा कि ये कैसे हो सकता है, तुमने तो मेरे बच्चे की जान ली है और मूसा सिर्फ तुम्हारे वजह से मर गया है। व्यूअर्स, आप देखेंगे कि अब मासूमा का अंजाम बहुत बुरा होगा और मासूमा को अपना औकात बुला देना नहीं चाहिए क्योंकि हो सकता है अपकमिंग एपिसोड में कि इसके बच्चे जब इसका बच्चे का बर्थ हो तो इस टाइम इसका मिसकैरेज हो जाएगा और मिसकैरेज होने के बाद तौकीर उसको डिवोर्स दे देगा क्योंकि मेरे अंदाजे के मुताबिक अब तौकीर इस इंतज़ार में है कि कब बच्चा होगा क्योंकि इस दौरान हमल के दौरान तो उसको ये तलाक दे नहीं सकता। तो हो सकता है इसको अपकमिंग एपिसोड में तलाक दे दे और अपकमिंग एपिसोड में ये होना भी चाहिए क्योंकि ज़्यादातर व्यूअर्स इस बात के तरफ है कि मासूमा का अंजाम पूरा हो जाए और ख़राब हो जाए क्योंकि इसने सिर्फ दौलत की वजह से रेहाम और मूसा की ज़िंदगी बर्बाद की। लेकिन सब व्यूअर्स ये क्वेश्चन नहीं करते। कुछ व्यूअर्स ये भी क्वेश्चन मार्क करते हैं कि ऐसा नहीं है, तो इससे शादी तो तौकीर का हक़ था, ये कर सकता है और मासूम ने इसके साथ शादी करके कोई गुनाह नहीं की है। तो आपका क्या राय है? अपना राय की इज़हार लाजमी कमेंट करें और बताएं कि क्या मासूमा का अंजाम कैसा होना चाहिए। अपना राय की इज़हार लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल बिस्मिल में आखिरकार क्या होगा कि हम मासूमा को ज़ूबी और तौकीर धोखा दे देते हैं क्या? रेहाम और ज़ूबी मिलकर मासूमा को पागल बनाने की कोशिश की जा रही है। व्यूअर्स, नेक्स्ट एपिसोड में आप देखेंगे कि अब ज़ूबी बहुत ज़्यादा ख्याल रखता है मासूमा का और उससे प्यार करने का नाटक करता है। और व्यूअर्स, आप देखेंगे कि इसकी बीवी भी आती है और रेहाम को कहती है कि ये क्या कर रही है, ये तो मेरे शौहर के गले पड़ गई। व्यूअर्स, आप देखेंगे कि वो इसको कहेगी कि ये कहीं की भी नहीं रहेगी क्योंकि बहुत जल्द इसकी औकात में इसको दिखाऊंगी। व्यूअर्स, आप देखेंगे कि वो तौकीर को कहेगी कि तौकीर,
مجھے تمہارا سارے دولت اب چاہیے کیونکہ اب تو میں تمہارے بچے کی ماں ہوں۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ توقیر اس کو کہے گا کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے، تم نے تو میرے بچے کی جان لی ہے اور موسیٰ صرف تمہارے وجہ سے مر گیا ہے۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ اب معصومہ کا انجام بہت برا ہوگا اور معصومہ کو اپنا اوقات بلا دینا نہیں چاہیے، کیونکہ ہو سکتا ہے اپ کمنگ ایپیسوڈ میں کہ اس کے بچے جب اس کا بچے کا برتھ ہو تو اس ٹائم اس کا مس کیریج ہو جائے گا، اور مس کیریج ہونے کے بعد توقیر اس کو ڈیورس دے دے گا، کیونکہ میرے اندازے کے مطابق اب توقیر اس انتظار میں ہے کہ کب بچہ ہوگا، کیونکہ اس دوران حمل کے دوران تو اس کو یہ طلاق دے نہیں سکتا، تو ہو سکتا ہے اس کو اپ کمنگ ایپیسوڈ میں طلاق دے دے، اور اپ کمنگ ایپیسوڈ میں یہ ہونا بھی چاہیے، کیونکہ زیادہ تر ویورز اس بات کے طرف ہے کہ معصومہ کا انجام برا ہو جائے اور خراب ہو جائے، کیونکہ اس نے صرف دولت کی وجہ سے ریحام اور موسیٰ کی زندگی برباد کی۔ لیکن سب ویورز یہ کویسچن نہیں کرتے، کچھ ویورز یہ بھی کویسچن مارک کرتے ہیں کہ ایسا نہیں ہے، جس سے شادی تو توقیر کا حق تھا، یہ کر سکتا ہے، اور معصوم نے اس کے ساتھ شادی کر کے کوئی گناہ نہیں کی ہے۔ تو آپ کا کیا رائے ہے؟ اپنا رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کرے اور بتائے کہ کیا معصومہ کا انجام کیسا ہونا چاہیے۔ اپنا رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کرے، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، ڈرامہ سیریل بسمل میں آخرکار کیا ہوگا کہ ہم معصومہ کو زوبی اور توقیر دھوکہ دے دیتے ہیں؟ کیا ریحام اور زوبی مل کر معصومہ کو پاگل بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے؟ ویورز نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ اب زوبی بہت زیادہ خیال رکھتا ہے معصومہ کا اور اس سے پیار کرنے کا ناٹک کرتا ہے، اور ویورز آپ دیکھیں گے کہ اس کی بیوی بھی آتی ہے اور ریحام کو کہتی ہے کہ یہ کیا کر رہی ہے، یہ تو میرے شوہر کے گلے پڑ گئی۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ وہ اس کو کہے گی کہ یہ کہیں کی بھی نہیں رہے گی، کیونکہ بہت جلد اس کی اوقات میں اس کو دکھاؤں گی۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ وہ توقیر کو کہے گی کہ توقیر مجھے تمہارا سارے دولت اب چاہیے کیونکہ اب تو میں تمہارے بچے کی ماں ہوں۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ توقیر اس کو کہے گا کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے، تم نے تو میرے بچے کی جان لی ہے اور موسیٰ صرف تمہارے وجہ سے مر گیا ہے۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ اب معصومہ کا انجام بہت برا ہوگا اور معصومہ کو اپنا اوقات بلا دینا نہیں چاہیے، کیونکہ ہو سکتا ہے اب کمنگ ایپیسوڈ میں کہ اس کے بچے جب اس کا بچے کا برتھ ہو تو اس ٹائم اس کا مس کیریج ہو جائے گا، اور مس کیریج ہونے کے بعد توقیر اس کو ڈیورس دے دے گا، کیونکہ میرے اندازے کے مطابق اب توقیر اس انتظار میں ہے کہ کب بچہ ہوگا، کیونکہ اس دوران حمل کے دوران تو اس کو یہ طلاق دے نہیں سکتا، تو ہو سکتا ہے اس کو اپ کمنگ ایپیسوڈ میں طلاق دے دے، اور اپ کمنگ ایپیسوڈ میں یہ ہونا بھی چاہیے، کیونکہ زیادہ تر ویورز اس بات کے طرف ہے کہ معصومہ کا انجام برا ہو جائے اور خراب ہو جائے، کیونکہ اس نے صرف دولت کی وجہ سے ریحام اور موسیٰ کی زندگی برباد کی۔ لیکن سب ویورز یہ کویسچن نہیں کرتے، کچھ ویورز یہ بھی کویسچن مارک کرتے ہیں کہ ایسا نہیں ہے، جس سے شادی تو توقیر کا حق تھا، یہ کر سکتا ہے، اور معصوم نے اس کے ساتھ شادی کر کے کوئی گناہ نہیں کی ہے۔ تو آپ کا کیا رائے ہے؟ اپنا رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کرے اور بتائے کہ کیا معصومہ کا انجام کیسا ہونا چاہیے۔ اپنا رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کرے، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، ڈرامہ سیریل بسمل میں آخرکار کیا ہوگا کہ ہم معصومہ کو زوبی اور توقیر دھوکہ دے دیتے ہیں؟ کیا ریحام اور زوبی مل کر معصومہ کو پاگل بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے؟ ویورز نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ اب زوبی بہت زیادہ خیال رکھتا ہے معصومہ کا اور اس سے پیار کرنے کا ناٹک کرتا ہے، اور ویورز آپ دیکھیں گے کہ اس کی بیوی بھی آتی ہے اور ریحام کو کہتی ہے کہ یہ کیا کر رہی ہے، یہ تو میرے شوہر کے گلے پڑ گئی۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ وہ اس کو کہے گی کہ یہ کہیں کی بھی نہیں رہے گی، کیونکہ بہت جلد اس کی
औकात में इसको दिखाऊंगी। व्यूअर्स आप देखेंगे कि वो तौकीर को कहेगी कि तौकीर मुझे तुम्हारा सारे दौलत अब चाहिए, क्योंकि अब तो मैं तुम्हारे बच्चे की माँ हूँ। व्यूअर्स आप देखेंगे कि तौकीर उसको कहेगा कि ये कैसे हो सकता है, तुमने तो मेरे बच्चे की जान ली है और मूसा सिर्फ तुम्हारे वजह से मर गया है। व्यूअर्स आप देखेंगे कि अब मासूमा का अंजाम बहुत बुरा होगा और मासूमा को अपना औकात बुला देना नहीं चाहिए, क्योंकि हो सकता है अपकमिंग एपिसोड में कि इसके बच्चे जब इसका बच्चे का बर्थ हो तो इस टाइम इसका मिसकैरेज हो जाएगा और मिसकैरेज होने के बाद तौकीर उसको डिवोर्स दे देगा, क्योंकि मेरे अंदाजे के मुताबिक अब तौकीर इस इंतज़ार में है कि कब बच्चा होगा, क्योंकि इस दौरान हमल के दौरान तो उसको ये तलाक दे नहीं सकता। तो हो सकता है इसको अपकमिंग एपिसोड में तलाक दे दे और अपकमिंग एपिसोड में ये होना भी चाहिए, क्योंकि ज़्यादातर व्यूअर्स इस बात के तरफ है कि मासूमा का अंजाम बुरा हो जाए और ख़राब हो जाए, क्योंकि इसने सिर्फ दौलत की वजह से रेहाम और मूसा की ज़िंदगी बर्बाद की। लेकिन सब व्यूअर्स ये क्वेश्चन नहीं करते। कुछ व्यूअर्स ये भी क्वेश्चन मार्क करते हैं कि ऐसा नहीं है, दूसरी शादी तो तौकीर का हक था, ये कर सकता है और मासूम ने इसके साथ शादी करके कोई गुनाह नहीं की है। तो आपका क्या राय है? अपना राय की इज़हार लाजमी कमेंट करें और बताएं कि क्या मासूमा का अंजाम कैसा होना चाहिए। अपना राय की इज़हार लाजमी कमेंट करें, साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल बिस्मिल में आखिरकार क्या होगा? क्या मासूमा को ज़ुबी और तौकीर धोखा दे देते हैं? क्या रेहाम और ज़ुबी मिलकर मासूमा को पागल बनाने की कोशिश की जा रही है? व्यूअर्स नेक्स्ट एपिसोड में आप देखेंगे कि अब ज़ुबी बहुत ज़्यादा ख्याल रखता है मासूमा का और उससे प्यार करने का नाटक करता है। और व्यूअर्स आप देखेंगे कि इसकी बीवी भी आती है और रेहाम को कहती है कि ये क्या कर रही है, ये तो मेरे शौहर के गले पड़ गई। व्यूअर्स आप देखेंगे कि वो इसको कहेगी कि ये कहीं की भी नहीं रहेगी, क्योंकि बहुत जल्द इसकी औकात में इसको दिखाऊंगी। व्यूअर्स आप देखेंगे कि वो तौकीर को कहेगी कि तौकीर मुझे तुम्हारा सारे दौलत अब चाहिए, क्योंकि अब तो मैं तुम्हारे बच्चे की माँ हूँ। व्यूअर्स आप देखेंगे कि तौकीर उसको कहेगा कि ये कैसे हो सकता है, तुमने तो मेरे बच्चे की जान ली है और मूसा सिर्फ तुम्हारे वजह से मर गया है। व्यूअर्स आप देखेंगे कि अब मासूमा का अंजाम बहुत बुरा होगा और मासूमा को अपना औकात बुला देना नहीं चाहिए, क्योंकि हो सकता है अपकमिंग एपिसोड में कि इसके बच्चे जब इसका बच्चे का बर्थ हो तो इस टाइम इसका मिसकैरेज हो जाएगा और मिसकैरेज होने के बाद तौकीर उसको डिवोर्स दे देगा, क्योंकि मेरे अंदाजे के मुताबिक अब तौकीर इस इंतज़ार में है कि कब बच्चा होगा, क्योंकि इस दौरान हमल के दौरान तो उसको ये तलाक दे नहीं सकता। तो हो सकता है इसको अपकमिंग एपिसोड में तलाक दे दे और अपकमिंग एपिसोड में ये होना भी चाहिए, क्योंकि ज़्यादातर व्यूअर्स इस बात के तरफ है कि मासूमा का अंजाम बुरा हो जाए और ख़राब हो जाए, क्योंकि इसने सिर्फ दौलत की वजह से रेहाम और मूसा की ज़िंदगी बर्बाद की। लेकिन सब व्यूअर्स ये क्वेश्चन नहीं करते। कुछ व्यूअर्स ये भी क्वेश्चन मार्क करते हैं कि ऐसा नहीं है, दूसरी शादी तो तौकीर का हक था, ये कर सकता है और मासूम ने इसके साथ शादी करके कोई गुनाह नहीं की है। तो आपका क्या राय है? अपना राय की इज़हार लाजमी कमेंट करें और बताएं कि क्या मासूमा का अंजाम कैसा होना चाहिए। अपना राय की इज़हार लाजमी कमेंट करें, साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल बिस्मिल में आखिरकार क्या होगा? क्या मासूमा को ज़ुबी और तौकीर धोखा दे देते हैं? क्या रेहाम और ज़ुबी मिलकर मासूमा को पागल बनाने की कोशिश की जा रही है? व्यूअर्स नेक्स्ट एपिसोड में आप देखेंगे कि अब ज़ुबी बहुत ज़्यादा ख्याल रखता है मासूमा का और उससे प्यार करने का नाटक करता है। और व्यूअर्स आप देखेंगे कि इसकी बीवी भी आती है
اور ریحام کو کہتی ہے کہ یہ کیا کر رہی ہے، یہ تو میرے شوہر کے گلے پڑ گئی۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ وہ اس کو کہے گی کہ یہ کہیں کی بھی نہیں رہے گی، کیونکہ بہت جلد اس کی اوقات میں اس کو دکھاؤں گی۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ وہ توقیر کو کہے گی کہ توقیر، مجھے تمہارا سارے دولت اب چاہیے، کیونکہ اب تو میں تمہارے بچے کی ماں ہوں۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ توقیر اس کو کہے گا کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے، تم نے تو میرے بچے کی جان لی ہے اور موسیٰ صرف تمہارے وجہ سے مر گیا ہے۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ اب معصومہ کا انجام بہت برا ہوگا اور معصومہ کو اپنا اوقات بلا دینا نہیں چاہیے، کیونکہ ہو سکتا ہے اب کمنگ ایپیسوڈ میں کہ اس کے بچے جب اس کا بچے کا برتھ ہو تو اس ٹائم اس کا مس کیریج ہو جائے گا، اور مس کیریج ہونے کے بعد توقیر اس کو ڈیورس دے دے گا، کیونکہ میرے اندازے کے مطابق اب توقیر اس انتظار میں ہے کہ کب بچہ ہوگا، کیونکہ اس دوران حمل کے دوران تو اس کو یہ طلاق دے نہیں سکتا، تو ہو سکتا ہے اس کو اپ کمنگ ایپیسوڈ میں طلاق دے دے، اور اپ کمنگ ایپیسوڈ میں یہ ہونا بھی چاہیے، کیونکہ زیادہ تر ویورز اس بات کے طرف ہے کہ معصومہ کا انجام برا ہو جائے اور خراب ہو جائے، کیونکہ اس نے صرف دولت کی وجہ سے ریحام اور موسیٰ کی زندگی برباد کی۔ لیکن سب ویورز یہ کویسچن نہیں کرتے، کچھ ویورز یہ بھی کویسچن مارک کرتے ہیں کہ ایسا نہیں ہے، دوسری شادی تو توقیر کا حق تھا، یہ کر سکتا ہے، اور معصوم نے اس کے ساتھ شادی کر کے کوئی گناہ نہیں کی ہے۔ تو آپ کا کیا رائے ہے؟ اپنا رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کرے اور بتائے کہ کیا معصومہ کا انجام کیسا ہونا چاہیے۔ اپنا رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کرے، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، ڈرامہ سیریل بسمل میں آخر کار کیا ہوگا کہ ہم معصومہ کو زوبی اور توقیر دھوکہ دے دیتے ہیں؟ کیا ریحام اور زوبی مل کر معصومہ کو پاگل بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے؟ ویورز نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ اب زوبی بہت زیادہ خیال رکھتا ہے معصومہ کا اور اس سے پیار کرنے کا ناٹک کرتا ہے، اور ویورز آپ دیکھیں گے کہ اس کی بیوی بھی آتی ہے اور ریحام کو کہتی ہے کہ یہ کیا کر رہی ہے، یہ تو میرے شوہر کے گلے پڑ گئی۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ وہ اس کو کہے گی کہ یہ کہیں کی بھی نہیں رہے گی، کیونکہ بہت جلد اس کی اوقات میں اس کو دکھاؤں گی۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ وہ توقیر کو کہے گی کہ توقیر، مجھے تمہارا سارے دولت اب چاہیے، کیونکہ اب تو میں تمہارے بچے کی ماں ہوں۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ توقیر اس کو کہے گا کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے، تم نے تو میرے بچے کی جان لی ہے اور موسیٰ صرف تمہارے وجہ سے مر گیا ہے۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ اب معصومہ کا انجام بہت برا ہوگا اور معصومہ کو اپنا اوقات بلا دینا نہیں چاہیے، کیونکہ ہو سکتا ہے اب کمنگ ایپیسوڈ میں کہ اس کے بچے جب اس کا بچے کا برتھ ہو تو اس ٹائم اس کا مس کیریج ہو جائے گا، اور مس کیریج ہونے کے بعد توقیر اس کو ڈیورس دے دے گا، کیونکہ میرے اندازے کے مطابق اب توقیر اس انتظار میں ہے کہ کب بچہ ہوگا، کیونکہ اس دوران حمل کے دوران تو اس کو یہ طلاق دے نہیں سکتا، تو ہو سکتا ہے اس کو اپ کمنگ ایپیسوڈ میں طلاق دے دے، اور اپ کمنگ ایپیسوڈ میں یہ ہونا بھی چاہیے، کیونکہ زیادہ تر ویورز اس بات کے طرف ہے کہ معصومہ کا انجام برا ہو جائے اور خراب ہو جائے، کیونکہ اس نے صرف دولت کی وجہ سے ریحام اور موسیٰ کی زندگی برباد کی۔ لیکن سب ویورز یہ کویسچن نہیں کرتے، کچھ ویورز یہ بھی کویسچن مارک کرتے ہیں کہ ایسا نہیں ہے، دوسری شادی تو توقیر کا حق تھا، یہ کر سکتا ہے، اور معصوم نے اس کے ساتھ شادی کر کے کوئی گناہ نہیں کی ہے۔ تو آپ کا کیا رائے ہے؟ اپنا رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کرے اور بتائے کہ کیا معصومہ کا انجام کیسا ہونا چاہیے۔ اپنا رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کرے، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، ڈرامہ سیریل بسمل میں آخر کار کیا ہوگا کہ ہم معصومہ کو زوبی اور توقیر دھوکہ دے دیتے ہیں؟ کیا ریحام اور زوبی مل کر معصومہ کو
پاگل بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے. ویورز نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ اب زوبی بہت زیادہ خیال رکھتا ہے معصومہ کا اور اس سے پیار کرنے کا ناٹک کرتا ہے. اور ویورز آپ دیکھیں گے کہ اس کی بیوی بھی آتی ہے اور ریحام کو کہتی ہے کہ یہ کیا کر رہی ہے, یہ تو میرے شوہر کے گلے پڑ گئی. ویورز آپ دیکھیں گے کہ وہ اس کو کہے گی کہ یہ کہیں کی بھی نہیں رہے گی کیونکہ بہت جلد اس کی اوقات میں اس کو دکھاؤں گی. ویورز آپ دیکھیں گے کہ وہ توقیر کو کہے گی کہ توقیر مجھے تمہارا سارے دولت